हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यस्सु के जिंदा खूबसूरत बाबरकत नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल और पादी गिलबर्ट डेविड साहब का सलाम पहुंचे। वेरी गुड मॉर्निंग भाई साहब। गुड मॉर्निंग भाई साहब, प्रेज द लॉर्ड। हालेलुया हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुशी हो रही है आज फिर आपके साथ यहाँ पे मौजूद है और खुदा के हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। जी, हाँ भाई जी। साहब, हमें फ्राइडे का इंतजार होता है और हम शुक्रगुजार हैं अपने बहन भाइयों के जो कि इस वक्त हमें ज्वाइन किए हुए हैं। जी जी हमारा और आपका साथ रहता है जी मंडे टू फ्राइडे सुबह 9 बजे से लेकर 10 बजे तक, और हम खुदावन के साथ मिलकर, हम यकीनन जिसका नाम इमानुएल है तो वो हमारे साथ वो है, हमारे साथ है। दरमियान होता है। आमीन। और सुबह सवेरे जब हम नाश्ता करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि खुदावन के साथ हम नाश्ता कर रहे हैं। जी जी, ऑफ ये कोर्स। जो ब्रेकफास्ट शो है, ये जिंदगी की रोटी जो हमें वो देता है, जी हम उसके साथ लेकर तो आपके पास आते हैं, तो आप एंजॉय करते हैं, बरकत पाते हैं। और सच में भाई साहब, ये एक नरिशमेंट है। सुबह सवेरे जब प्रोग्राम करते हैं और मैं देख सकता हूँ कि लोगों के अंदर जो एक ताजगी देखता हूँ, खुशी देखता हूँ, बहुत अच्छा लगता है मुझे। और यही बात है, ये हमारी ड्राइविंग फोर्स है। मैं आपके लिए एक बात मेरे दिल में आ रही है जो ब्रेकफास्ट के हवाले से आपने कही, तो आपको पता है कि डॉक्टर्स और जो ये बड़ी मशहूर सेइंग है कि जब आप खाने की बात करते हैं तो जो ब्रेकफास्ट है वो बड़ा तगड़ा होना चाहिए। आप रूहानी में जो ब्रेकफास्ट है, बड़ा तगड़ा ब्रेकफास्ट जो है वो आप देते हैं, तो इसके लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। थैंक यू। वो सारा दिन जो है हम उस पे रिफ्लेक्ट करते हैं, मेडिटेट करते हैं खुदा के कलाम पे, और जो वर्शिप सुबह होती है वो सारा दिन हमारे साथ चलती है। ये एक हकीकत है, क्योंकि मैं जब बाद में विजिटेशन के लिए जाता हूँ, शाम को लोगों से मिलता हूँ, या कुछ लोग दोपहर में फोन वगैरह करते हैं, तो उसमें ये सब्जेक्ट जो भी हम डिस्कस करते हैं उस पे बातचीत होती है, और कुछ लोगों के क्वेश्चन होते हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है फिर उस पे बाद में बातचीत करना। और देखें जी, आपके प्यार करने वाले जो हैं वो आपको सलाम कह रहे हैं, और हमारे साथ हैं हमारी प्यारी बहन एल्डर वीनस और प्यारे भाई एल्डर सुहेलडीन साहब। हमने वेलकम कहते हैं जी। ले जी, आपके दोस्त जो हैं वो पहुंच चुके हैं और दरवाजा जो है वो खुला है, तो प्रेज द लॉर्ड। खुदा का शुक्र हो भाई सुहेल के लिए और सिस्टर वीनस के लिए और तमाम बहन भाइयों के लिए, खासतौर पर आपकी कांग्रीगेशन के लिए मैं बड़ा खुदा का शुक्र करता हूँ। सिर्फ आप नहीं बल्कि आपकी कांग्रीगेशन भी बड़ा इनकरेज करती है। आमीन आमीन। भाई सुहेल कल बता रहे थे, कहते कि बहन वीनस की तबीयत कुछ ठीक नहीं थी, लेकिन जब प्रोग्राम की कहते मैं शायद वो नहीं सुबह उठेंगी, नहीं आएंगी प्रोग्राम में, तो कहने लगा कि जब मैंने देखा तो वो प्रोग्राम में शामिल थी। तो ये एक हंगर है। मैं इसको कहता हूँ, अपने दोस्तों को कहता हूँ, यार मुख्तलिफ तरह की एडिक्शन है ना। कहीं को ईटिंग डिसऑर्डर की प्रॉब्लम होती है, वो खाते जाते हैं और उनको एहसास होता है कि नहीं मैंने कुछ नहीं खाया। और कई लोग जो हैं जिनको मुख्तलिफ तरह की एडिक्शन है, तो ये एक रूहानी एडिक्शन है। चाहे आप जितने भी थके हों, जो भी आपकी मसरूफियात हों, तो नहीं यार मेरा ये टाइम है, मैंने कलाम जो है सुनना है और पेश करना है। तो मैं पैसे आपके लिए बहुत खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि आप अपना कीमती वक्त देते हैं और आप हमारे साथ हैं। तो बहन भाई, हम प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ते हैं, बातें भी होंगी, हम एक दूसरे के साथ अपने इस प्यार को, अपनी इस मोहब्बत को बांटेंगे। तो आज चूंकि हमारा जो फोकस है, जो हमारी बुनियादी जो टेक्स्ट है वो सर्मन ऑन द माउंट में से है, तो मैं इसी से आज इस प्रोग्राम का आगाज करना चाहता हूँ। मुबारकबादियां हैं ये, इसको मैं कहता हूँ कि ये मंशूर होता है ना, हर एक पार्टी का मंशूर होता है। खुदावन की जो बादशाही का जो पैसा मंशूर है, जो मैनिफेस्टो जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं, किसी भी बादशाह का एक मैनिफेस्टो होता है किंगडम का, तो खुदावन की जो बादशाहत है उसका जो मैनिफेस्टो है, और ये सर्मन ऑन द माउंट एक ऐसी सुनहरी तालीम कहा जाता है। और इसके लिए मैं उनका शुक्र अदा करता हूँ कि खुदावन यीशु मसीह की ये जो तालीम है, इसके मुकाबले में कोई और तालीम नहीं है। No doubt। मुझे आप पुरानी कलीसिया में स्लॉ में एक दफा जब मैं रेडियो पे प्रोग्राम करता था, तो मुझे गुरुद्वारा में उन्होंने दावत दी। तो मैं जब वहां पर गया तो मैंने सोचा यार क्या मैं यहाँ पे, उन्होंने कहा जी आप हमें तालीम हमें सिखाएं। वहां पे हमारे जो मसीह बहन भाई थे वो भी आ गए सारे, उनका पता नहीं प्रॉब्लम ना हो जाए। मैंने कहा नहीं यार, उन्होंने मुझे दावत दी है। तो एक तरफ हमारे मसीह बहन भाई बैठे हुए थे, दूसरी तरफ जो हमारे सिख बहन भाई थे वो बैठे हुए थे। तो वहां पे पैसे मुझे खुदा ने बड़ा खूबसूरत जो पैगाम दिया वो था कि खुदा यीशु मसीह जो है वो कामिल उस्ताद है।
गुरु है ना, वो महान गुरु है। जी, तो उस पे मैंने जब वहां पे तालीम दी तो बड़े खुश हुए। तो मैंने सिखाया कि हर एक गुरु जो है दूसरे से इंस्पायर होता है। तो लेकिन खुदा मसीह की अपनी शिक्षा थी, अपनी उनकी तालीम थी, उनको कोई किसी ने सिखाया नहीं था। तो ये जो तालीम है जिसको हम सरमन ऑन द माउंट कहते हैं, पहाड़ी वास कहते हैं, हत्ता कि जो महात्मा गांधी थे उन्होंने कहा कि मैंने ऐसी तालीम कहीं नहीं देखी। और वो बहुत मुतासर थे खुदा मसीह की टीचिंग। अगर जो वो कहते हैं मैं मसीहों को पसंद नहीं करता लेकिन मसीह पे प्यार करता हूँ, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि जब वो साउथ अफ्रीका में थे तो रेसिज्म की वजह से उनको ट्रेन पर नहीं चढ़ने दिया गया और उनको कहा नहीं जी आप इस गोरों के डब्बे में आप नहीं बैठ सकते। और फिर उसने देखेंगे एक डब्बा ऐसा बना दिया कि जिसमें अब गोरे जाते हैं बैठने के लिए और उसने जो इंडिया का महात्मा जो गांधी जो लीडर, जो बड़ा लीडर जो बना। तो अजीजों, हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि हमारा जो लीडर है, हमारा जो महान उस्ताद है वो यीशु मसीह है, उसके मुकाबले में और कोई उस्ताद नहीं है। तो लोग हैरान थे कि ये कैसे बाचार से इस तालीम देता है, इसको बगैर कैसे इल्म हासिल, कैसे तालीम इसे दे रहे हैं। और खुदा यीशु मसीह की जो तालीम, सुनिए जरा उसको और गौर कीजिएगा इस पे, खुदा उनके जिंदा पाक कलाम पर हम गौर करेंगे। मुकद्दस मत्ती का इंजीली बयान, उसका 5वां बाब और उसकी पहली आयत से 12 आयत तक मैं खुदा उनके पाक कलाम को आपके लिए तिलावत करता हूँ। यूं मरकूम है, वो इस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया और जब बैठ गया तो उसके शागिर्द उसके पास आए और वो अपनी जुबान खोलकर उनको यूं तालीम देने लगा, मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। मुबारक है वो जो गमगीन हैं, क्योंकि वो तसल्ली पाएंगे। मुबारक है वो जो हलीम है, क्योंकि वो जमीन के वारिस होंगे। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के भूखे और प्यासे हैं, क्योंकि वो आसूदा होंगे। मुबारक है वो जो रहम दिल हैं, क्योंकि उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक है वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। मुबारक है वो जो सुलह कराते हैं, क्योंकि वो खुदा के बेटे कहलाएंगे। मुबारक है वो जो रास्तबाजी के सबब से सताए गए हैं, क्योंकि आसमान की बादशाही उन्हीं की है। जब मेरे सबब से लोग तुमको लान तान करेंगे, सताएंगे और हर तरह की बुरी बातें तुम्हारी निस्बत नाहक कहेंगे, तो तुम मुबारक होगे। खुशी करना और नहायत शादमान होना, क्योंकि आसमान पर तुम्हारा अजर बड़ा है, इसलिए कि लोगों ने उन नबियों को भी जो तुमसे पहले थे इसी तरह सताया था। खुदावन के सुंदर पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो, आमीन। आइए अज़ीज़ों, हम दुआ मांगे। प्यार से भरे खुदावन, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हुए तेरे सुंदर कदमों में आते हैं। और प्यार खुदावन, तेरी शुक्र करते हैं, गुजारी करते हैं कि तूने हमें दुनिया में से चुन लिया, हमें मुबारक और पाक ठहराया तेरे सुंदर कलाम के लिए, इसको सीखने के लिए, सुनने के लिए। प्यार खुदावन, हम फराहम हुए हैं, तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरे खादम के लिए, पादी गिलबर्ट साहब के लिए, उनकी मौजूदगी के लिए, उनकी मोहब्बत के लिए, कमिटमेंट के लिए तेरा शुक्र करता हूँ। और तेरे लोगों के लिए जो क्या खुदावन सुबह सवेरे तेरी आवाज को सुनना चाहते हैं और अपने दिन का आगाज तेरे कलाम से करना चाहते हैं, तेरा शुक्र हो, तेरी तारीफ हो, सबको बड़ी बरकत देना। और प्यारे खुदावन, तुम्हारी हमदो सना पर तख्तनशी होना, हमारे जहनों को और वुसअत अता फरमा, अपने पाक रूह से मामूल कर, तमाम इक्विपमेंट को अपने कब्जा में ले। तेरे लोग जहां कहीं भी इस इबादत का हिस्सा हैं, सबके साथ हो। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। ये जीजो, आइए हम खुदावन की इस्ताइश करते हुए आगे बढ़ते हैं और आपके लिए खूबसूरत मज़ामीर मैं लेकर आया हूँ और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इससे बरकत पाएंगे। तो आइए खुदावन की इस्ताइश करते हैं, खुदावन की हम करते हैं। जब मैं मज़ामीर आपके लिए को प्ले करता हूँ तो आप जरूर हमारा साथ दें, और जहाँ कहीं भी आप होते हैं, आप घर में हैं, जहाँ कहीं भी हैं, तो आप बिल्कुल बुलंद आवाज से खुदावन की तमजीद किया करें, इस्ताइश किया करें। थोड़ा सा मुझे शुरू में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है जरा इसको सेटिंग करने में, तो फिर उसके बाद साउंड है उसका थोड़ा सा देख लेते हैं। चलें जी।
से बख्शे गए सब गुनाह। देखें गुनाह हम बड़े इसको कई दफा बड़ा लाइटली लेते हैं इस लफ्ज को, लेकिन गुनाह जो है वो हुक्म अदूली है, मिसिंग द मार्क जो है ना, गुनाह जो खता जिसको कहा जाता है, निशाना खता हो जाना। तो आप देखिए कि गुनाह का जो नतीजा है, खता का जो नतीजा है वो ये है कि वो दूरी है खुदा से। तो अगर हमारे गुनाह माफ हो गए, हमारी खुदा के साथ सुलह होगी, इससे बड़ी और बरकत क्या हो सकती है। अजीजों, ये सब कुछ खुदावंद यीशु अल मसीह की वजह से हुआ कि हमारे गुनाह जो है वो माफ हो गए, हम धुलकर पाक और साफ हो गए। आइए इसी तौर से हम खुदावंद की हम करते हुए आगे बढ़ते हैं, और मैं और ज्यादा खूबसूरत आपके लिए जो गीत और ज़बूर हैं उनको पेश करता हूँ। हम बढ़ते हैं अपनी क्वायर की तरफ, वेस्टर्न एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च क्वायर की तरफ, और खुदा उनकी तारीफ करते हैं, उसकी सताइश करते हैं अपनी इस खूबसूरत क्वायर के साथ मिलकर। देखो देखो कोई आ रहा है, कैसी शान से मसीह आ रहा है। हाँ जी भाई साहब, दिन का आगाज कैसा हो रहा है?
खुदा उनका शुक्र हो, खुदा उनकी Praise the तारीफ। Lord. भाई साहब, मैं वैसे तो बड़ा फैन हूँ आपका भी, आपकी क्वायर का भी, लेकिन जो हाँ वर्शिप सुबह आप हमें करवाते हैं, क्या बात है, सारा दिन हाँ जी। चलता है। तो ये जब बात हो रही थी ना दूल्हा की और दुल्हन की, जी जी तो शायद आपको मालूम हो कि एक ट्रेडिशन है जी हमारे सब कॉन्टिनेंट में, इंडिया पाकिस्तान में, बाकी कंट्रीज का मुझे नहीं पता, लेकिन कहते हैं कि जी जब बारात आती है तो दुल्हन जो होती है वो अपने कमरे में जब वहां पे तैयार हो के बैठी होती है तो उसकी सहेलियां उसको बताती हैं कि बारात आ गई है। तो वो जो दुल्हन होती है फिर वो कहते हैं कि जी वो अपने दूल्हा को देखती है झरोके में से, और खिड़की में से झांक के तो उसको देखती है कि उसका दूल्हा जो है वो आ रहा है, और बैंड बाजे होते हैं और साथ जनाब उसके दोस्त होते हैं, तो वो डांस करते हुए भंगड़ा डालते हुए आ रहे होते हैं। और हमारे ट्रेडिशन जो है वो घोड़े पे या गाड़ी में जो है, आजकल तो खैर मॉडर्न दौर है, बग्गियों में भी घोड़ों पे लोग जो है वो दूल्हा को लेकर आते। तो किसी ने पूछा कि मुझे घोड़े पे क्यों दूल्हा को लेकर आते हैं जी, क्या वजह? कहते उसको चांस दिया जाता है कि भागना तो अभी भाग जा, आखिरी मौका है। तो खैर ये तो एक मैं थोड़ा सा आपको चिल आउट कर रहा हूँ, सुबह सुबह खुश कर रहा हूँ। जी तो देखिए जो कलीसिया है ये खुदावन की दुल्हन है, और जब दूल्हा आएगा और मुकाशवा हम देखते हैं कि वो घोड़े पे सवार होगा, सफेद घोड़े पे, तो उस पे वो सवार होकर उसकी रान पे जो नाम लिखा है बादशाहों का बादशाह, खुदावंदों का खुदा। खुदावंद। और कैसा मंजर होगा कि जब हम देखें मुकाशवा में हम इस बात को देखते हैं कि एक बहुत बड़ी भीड़ होगी और भरे के तख्त के सामने खड़ी होगी, उनके हाथों में खजूरों की डालियां और सफेद जामे पहने हुए, और वो उसकी तारीफ कर रहे होंगे कि उसकी तारीफ हो बर्रे की। तो बहुत ही मुझे बड़ा अच्छा लग रहा था कि जिस तरीके से खासतौर पर हमारे जो म्यूजिशियन है एल्डर सुहेल साहब और आमिर पोखर साहब, ये तो एक समा बना देते हैं ना सारे क्वायर के साथ मिलकर। अच्छा जल्दी से आप बाइबल ले लें, मेरे पास अभी थोड़ा सा टाइम बचा है, और नोटबुक को लें। मैं एक और गीत जबूर जो है वो आपको ये पेश करना चाहता हूँ, और इस दौरान हम खुदा के पाक कलाम को सुनने के लिए अपने आप को तैयार करें। मेरा मन है कि हम इस जबूर को जो है वो सब मिलकर सुने और साथ मिलकर इसको गाएं भी। तो आइए खुदा की तारीफ करते हैं, इस जबूर को हम आपके लिए लेकर आए हैं, खुदा का शुक्र अदा करें।
खूबसूरत हमदो सना। तो जिस वक्त हुआ चाहता है खुदा के पाक कलाम को सीखने का और सिखाने का, तो हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं पादरी गिलबर्ट डेविड साहब के लिए, जो कि चर्च ऑफ इंग्लैंड में खुदा की खिदमत करते हैं वॉल्सल में, और इसके साथ साथ इस माध्यम पर बाइबल टीवी पर हमारे रेगुलर वो कंट्रीब्यूटर हैं। खुदा के पाक कलाम को हम सब के लिए लेकर आते हैं एवरी फ्राइडे। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं इस बात के लिए। तो आइए पाक कलाम को तिलावत करते हैं। मुकद्दस मत्ती का अंजीली बयान, उसका 5वां बाब 13 आयत से लेकर 16 आयत तक, सफा नंबर 8 पर है। गॉस्पेल ऑफ सेंट मैथ्यू चैप्टर 5 वर्स 13 to 16। खुदावन का जिंदा मौतबर लाख्ता ला तब्दील पाक कलाम सुनिए। यूं मरकूम है, तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मजा जाता रहे तो किस चीज से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं हो सुआ इसके के बाहर फेंका जाए और आदमियों के पांव के नीचे और रौंदा जाए। तुम दुनिया के नूर हो। जो शहर पहाड़ पर बसा है वो छिप नहीं सकता, और चिराग जलाकर पैमाना के नीचे नहीं बल्कि चिरागदान पर रखते हैं, उससे घर के सब लोगों को रोशनी पहुंचती है। इसी तरह तुम्हारी रोशनी आदमियों के सामने चमके, ताकि वो तुम्हारे नेक कामों को देखकर तुम्हारे आसमानी बाप की तुम जीत करें। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुने और समझे जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आइए खुदा के खादम के लिए खुदा की बरकत चाहें। खुदावन बुजुर्ग पाक खुदा, तेरा शुक्र करते हैं तेरे बंदा के लिए जो प्यार खुदावन तेरे कलाम को, तेरे मुंह की बातों को तेरे लोगों तक पहुंचाने को है। खुदावन के लिए तेरे पाक की मामूली चाहते हैं। खुदावन तेरे लोगों के लिए तेरी बरकत चाहते हैं। हम सबके साथ होना यीशु के कादर नाम में, आमीन। अजीजों, आज जो हमने सिलसिला शुरू किया था रिस्पॉन्सिबिलिटीज के बारे में, हमारी जो जिम्मेदारियां हैं, और इसके लिए मैंने आपको बताया था कि रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है उसका मतलब है कि अकाउंटेबल होना, किसी के सामने जवाबदेह होना। और आज हम इसी सिलसिले के जो आखिरी प्रोग्राम है उसको आपके लिए लेकर आए हैं। वक्त की कमी के बायस हम और बहुत सारे जो इसके साथ रिलेटेड जो सब्जेक्ट हैं उनको हम पेश नहीं कर पा रहे, लेकिन हम नेक्स्ट वीक से नए सब्जेक्ट को लेकर आएंगे। तो लेकिन हमने ये सीखा कि रिस्पॉन्सिबिलिटी होती क्या है, और फिर हमने ये भी सीखा था कि हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है एज ए क्रिएशन, हम जो मखलूक हैं खुदावन के हाथ की कारागरी हैं, और वो जो खालिक है उसकी मेहरबानी हम कैसे जो है इजहार कर सकते हैं, अपनी जिम्मेदारियों को कैसे पूरी कर सकते हैं। फिर हमने ये सीखा कि जो कलीसिया के अंदर जो हमारी जिम्मेदारियां हैं वो क्या है। और कल बड़ा ही खूबसूरत प्रोग्राम था इस हवाले से कि एज ए पेरेंट्स, फैमिली ऑफ गॉड, हमारी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं टुवर्ड्स अवर चिल्ड्रन वो क्या है। तो आज हम कंक्लूड करेंगे इस सब्जेक्ट को, और मैं शुक्रगुजार हूँ पादरी गिलबर्ट डेविड साहब के लिए कि जो आज इस सारे जो उसको सम अप करेंगे सारे सब्जेक्ट को। तो मैं उनके लिए खुदा उनका शुक्र अदा करता हूँ। इसके लिए साथ साथ ये कि अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे मैसेज कर दीजिए, या अगर आपकी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप जरूर मुझे बताइएगा, हम आपके लिए दुआ करेंगे। तो अगर आप कॉल भी करना चाहें तो आप स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं। जैसे कल हम बात कर रहे थे, वो हज़रत चांद हमारे साथ थी और उन्होंने बड़ी खूबसूरती से इस बात को बयान किया कि पेरेंट्स की क्या जिम्मेदारी है कलीसिया के अंदर। तो आज हम भाई सबसे इस बात को सीखेंगे। हमारा नंबर है 00447718992824। तो इन द एंड ऑफ दिस प्रोग्राम यू आर फ्री टू कॉल अस। अगर आपकी कोई प्रेयर रिक्वेस्ट होगी या कोई क्वेश्चन होगा तो आप जरूर हमें कॉल कीजिए। इसके बाद भी मुझे कॉल कर सकते हैं व्हाट्सएप पे, और हम जरूर आपके सवाल का जवाब देंगे। तो हम बढ़ते हैं खुदा के खादम की तरफ और उनसे आज का जो पैगाम है वो सुनते हैं कि एक कलीसिया का रुकन होते हुए या एज ए बॉडी ऑफ क्राइस्ट इज्तिमाई तौर पर, इनफरादी तौर पर हमारी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं इन दिस वर्ल्ड। एक मसीही की जो जिंदगी है वो इस दुनिया में कैसी होनी चाहिए। तो आइए
خدا ان کے خادم سے اس بات کو سیکھتے ہیں. بھائی صاحب اوور ٹو یو. خدا ان آپ کو برکت دے. آپ خدا ان کا پاک کلام ہمارے ساتھ بانٹیے. آواز کو کھول لیں مہربانی کر, انمیوٹ کر لیں. تھینک یو. تھینک یو. گڈ مارننگ, گڈ آفٹر نون, جہاں کہیں بھی آپ ہیں, خداوند یسوع مسیح کے نام میں آپ سب کو میرا سلام پہنچے. اور میں خدا کا بڑا شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند مجھے یہ موقع دیتا ہے کہ میں ہر فرائیڈے کو آپ کے ساتھ مل کر خدا کے پاک کلام کو سیکھ سکوں. اور میں خدا کا شکر کرتا ہوں پادری صاحب کے لیے, پادری نوبل کے لیے, بائبل ٹی وی گلوبل کے لیے, جس کے وسیلے خداوند نے ہمیں جمع کیا آج بھی اور ہر روز ہمیں موقع دیتا ہے. پادری صاحب بڑے خوبصورت مضامین ہمارے لیے لاتے ہیں اور یہ خدا کے پاک روح کا کام ہے. خدا کا پاک روح جانتا ہے کہ ہماری کس طرح سے تربیت کرنی ہے, ہمیں کس ڈائریکشن میں جانا ہے, اور بینگ کرسچن میری کیا رسپانسبلٹی ہے اور آپ کی کیا رسپانسبلٹیز ہیں. اور اسی مضمون کو آج ہم کنکلوڈ کرنے جا رہے ہیں. کل کی بڑی خوبصورت جو تھی ٹیچنگ اپنے فیملیز کے حوالے سے, مسٹر اینڈ مسز اقبال جو کینیڈا سے میں جوائن کرتی ہے پادری صاحب کے ساتھ مل کر, انہوں نے پیرنٹس رسپانسبلٹی ٹورڈز دیئر چلڈرن, کل بڑا اچھا مضمون تھا. اور آج جو ہے ہم ایک اور اس کا خوبصورت پہلو جو ہے وہ دیکھیں گے, our responsibilities towards the world, towards our extended family, towards the church, or being a church, our responsibility towards the world. تو ہم اسی مضمون کو حوالہ جو بھی آپ کے سامنے پڑھا گیا from the Sermon of the Mount, خداوند یسوع مسیح کی جو ٹیچنگ ہے, اور یہ جو حصہ آج پڑھا گیا اسی میں سے پڑھا گیا, you are the salt of the world, تم دنیا کے نمک ہو, and you are the light of the world, تم دنیا کا نور ہو. اور آج ہم تھوڑی دیر اس بات پر غور کریں گے کہ کس طرح why Jesus said this about the church, کہ تم دنیا کے نمک ہو. اگر ہم 2000 سال پیچھے چلے جائیں خداوند یسوع مسیح کے زمانہ میں, تو خداوند یسوع مسیح نے جب یہ جو مثال دی کہ تم دنیا کے نمک ہو, نمک کی اس وقت کیا اہمیت تھی, ہو سکتا ہے آج سے مختلف ہو, لیکن جو کچھ میں نے اس میں سے سیکھا وہ یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے زمانہ میں نمک جو ہے ایک انتہائی ویری ویری امپورٹنٹ کموڈٹی, ایک ایسی چیز تھی جس کے بغیر زندگی کا آپ تصور نہیں کر سکتے. نمک جو ہے وہ اس زمانہ میں کھانے پینے کی جو چیزیں تھی, خاص طور پر جو میٹ تھا, جیسے اس زمانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو مچھیرے تھے, خداوند یسوع مسیح کے شاگرد زیادہ تر جو مچھلیاں پکڑا کرتے تھے, جو خوراک ہوتی تھی وہ جو سی فوڈ تھا, اور پھر اس کے علاوہ جو قربانیاں ہوتی تھی, گوشت ہوتا تھا, اس پہ زیادہ اس کا انحصار ہوتا تھا. اور اس کے لیے ریفریجریٹر نہیں ہوا کرتے تھے, اس زمانے میں فریج نہیں ہوا کرتے تھے. تو گوشت کو پرزرو کرنے کے لیے, کھانے کو پرزرو کرنے کے لیے جس چیز کی ضرورت ہوتی تھی وہ تھا سالٹ, نمک کی ضرورت ہوتی تھی. نمک جو ہے وہ گوشت کو پرزرو کرتا ہے, اس کو محفوظ رکھتا ہے, کئی دنوں تک اس کو رکھ سکتے ہیں آپ. تو اس لیے خداوند یسوع مسیح نے اس کی اہمیت کو جانتے ہوئے کہ نمک کی کیا اہمیت ہے, کہ نمک جو ہے وہ پرزرو کرتا ہے, تو اس نے کہا کہ you are the salt of the world, میں تمہیں دنیا کا نمک بنا کے دنیا میں رکھ رہا ہوں. اور آج ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ کیا being the salt ہم اپنی رسپانسبلٹی پوری کر رہے ہیں. چرچ جو ہے وہ دنیا کے لیے نمک کی حیثیت رکھتا ہے. دنیا میں آج ہماری سوسائٹی میں جو گناہ ہے, جو بدی ہے, جو برائیاں ہیں, ان کو ہائی لائٹ کرنا, ان کو ریکٹیفائی کرنا, ان سے لوگوں کو آزاد کرنا, یہ چرچ کی رسپانسبلٹی ہے. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ چرچ جو ہے منورٹی میں ہے, چرچ جو ہے چھوٹا. جس طرح سے ہم مثال دیتے ہیں کہ آٹے میں نمک ہونا, اسی طرح سے چرچ جو ہے وہ کہ وی آر اسمال بٹ وی آر پاورفل, بیکاز یہ جو سالٹ ہے نا, میں اس کے بارے میں بات کروں گا کہ یہ جو سالٹینس ہے, یہاں پہ لکھا ہے کہ اگر نمک کا مزہ جاتا رہے تو اس کو کس طرح سے نمکین کیا جائے گا. یہ سالٹینس آتی کہاں سے ہے؟
This comes from the word of God. خدا کا کلام یسوع مسیح کے ساتھ جب ہم جڑے رہتے ہیں, who is the word of God. ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام خدا تھا, اور یہی کلام مجسم ہوا. یسوع مسیح جو کلام مجسم ہے, جب وہ ہماری زندگی میں ہوتا ہے, کلام ہماری زندگی میں ہوتا ہے, تو پھر ہم نمکین ہوتے ہیں. اور ایک بڑی اور خوبصورت آیت ہے, اس کا بھی میں حوالہ دینا چاہتا ہوں. یہ ہے گوسپل آف سینٹ مارک چیپٹر 9 ورس 50 میں لکھا ہے, نمک اچھا ہے لیکن اگر نمک کی نمکین جاتی رہے تو اس کو کس چیز سے مزیدار کرو گے. اپنے میں نمک رکھو اور ایک دوسرے کے ساتھ میل ملاپ سے رہو. تو نمک کی ایک خوبی یہ ہے کہ یہ پرزرو کرتا ہے. دوسری خوبی یہ ہے کہ اگر ہم میں نمک ہے تو ہمارا جو ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت ہے, ہمارا جو ملنا جلنا ہے, لکھا ہے کہ ایک آپ اپنے میں نمک رکھو اور ایک دوسرے کے ساتھ میل ملاپ. میل ملاپ کے لیے نمکینی, یہ نمکینی کیا ہے؟ اور پھر ایک اور بڑی خوبصورت آیت ہے, یہ ہے کلوسیوں کے نام پالوس رسول کا خط, اور اس کی چیپٹر 4 ورس 6 میں ہم پڑھتے ہیں کہ لکھا ہوا ہے کہ نمک جو ہے اس کا جو تمہاری جو بات چیت ہے وہ پر فضل اور نمکین ہونی چاہیے. اگر ہم ایک دوسرے کے ساتھ اچھے ریلیشن شپ رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضرورت ہے کہ ہمارے اندر وہ نمک ہو, ہمارے اندر خدا کا کلام ہو, ہمارے اندر وہ مٹھاس ہو, ہمارے اندر وہ نمکینی ہو کہ لوگ ہماری بات سننے کے لیے تیار ہوں. اچھے ریلیشن شپ کے لیے اپنی سوسائٹی میں اپنے آپ کو جب ہم انٹروڈیوس کرتے ہیں تو ہماری زبان جو ہے وہ بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. ہماری جو بات چیت ہے اس کے اندر خدا کے کلام کی خوشبو ہونی چاہیے. ہمارے اندر جو کلام ہے وہ ہماری زبان کے ذریعے سے آتا ہے. اور پھر یہ دو تین ریفرنسز میں نے آپ کو دیے ہیں مرکز کی انجیل میں, جو لکھا ہوا ہے کہ تم اپنے میں نمک رکھو. ہمارا نمک جو ہے وہ ختم نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ نمک جو ہے وہ خدا کا کلام ہے, اور خدا کے کلام کو جب ہم پڑھتے ہیں, خدا کا کلام ہمارے اندر ہوتا ہے, اور ہمارے اندر وہ نمکینی آتی ہے. ہم لوگوں کو پرزرو کرتے ہیں. ہم وہ لوگ جو کسی بھی طرح سے دکھ اٹھا رہے ہیں, مصیبت میں ہیں, پریشانی میں ہیں, ان کا ایمان جو ہے وہ متزلزل ہے, ہم ایسے لوگوں کے پاس جا کر ان کے ایمان کو مضبوط کر سکتے ہیں, ان کے لیے پریئر کر سکتے ہیں. ان کو there are so many ways we can help those people. ان کو ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کس طرح سے being the salt ہم پرزرو. اچھا, ایک اور بڑی خاص بات ہے جو کہ نمک کے حوالے سے میں مینشن کرنا چاہتا ہوں کہ یہ کیا ہے, اس سے سیزننگ ہوتی ہے. کھانے میں جو مزہ آتا ہے وہ نمک کی وجہ سے آتا ہے. کتنا بھی آپ, جو میری بہنیں بھی ہمارے ساتھ ہیں, بھائی بھی بہت سارے جو کہ کھانا پکاتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ اگر کھانے میں کتنا بھی اچھا مزیدار مسالے ڈالے ہوں, لیکن اگر اس میں نمک ڈالنا بھول جائیں تو پھر کھانے کا وہ مزہ نہیں آتا. تو جو کلام ہے, جو مسیحی ہیں, ان کو نمک سے مثال دی گئی ہے, ان کو تشبیہ دی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ we need to bring flavor to people's life. جن لوگوں کی زندگی بے مزہ ہو چکی ہے, جن کی زندگی میں کوئی خوشی نہیں ہے, ان کی زندگی میں خوشی لانا, اطمینان لانا, یہ ہمارا کام ہے. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم جائیں لوگوں کے پاس. We need to go. یسوع مسیح نے لاسٹ ویک ہم بات کر رہے تھے, یسوع مسیح نے کہا کہ جیسے باپ نے مجھے بھیجا ہے میں تمہیں بھیجتا ہوں. ہم نے جانا ہے لوگوں کے پاس, یہ ہمارا مشن ہے. بھائی صاحب نے جیسے کہا کہ دس از آور ریسپانسبلٹی اینڈ وی آر اکاؤنٹیبل فار دس. یہ نہیں ہے کہ اس کو ہم جسٹ فار گرانٹیڈ ہم مسیحی ہیں, ٹھیک ہے, ہم چرچ جاتے ہیں, ہم نے خدا کا کلام سیکھا ہے, ہر روز ہماری تربیت ہوتی ہے, ہم خدا کے کلام کو سیکھتے ہیں, لیکن پھر ہم اس کے ساتھ کرتے کیا ہے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اس کو استعمال کریں. تو وقت کو سامنے رکھتے ہوئے جو دوسری بات آج ہم سیکھتے ہیں اس حوالے سے, یو آر دا لائٹ آف دا ورلڈ. جب ہم لائٹ کی بات کرتے ہیں تو لائٹ جو ہے وہ کس طرح سے لوگوں کی مدد کر سکتی ہے. بینگ اے کرسچن, کیسے میں کسی کے لیے لائٹ بن سکتا ہوں. اس میں دو چیزیں ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں لوگوں کو گائیڈ کرنا ہے خدا کے کلام کی روشنی میں. دوسری چیز یہ ہے ہماری اپنی زندگی. یہاں پہ لکھا ہے اسی طرح تمہاری روشنی آدمیوں کے سامنے چمکے تاکہ وہ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر باپ کی تمجید کرے. تو صرف بات کرنے کی, بتانے کی نہیں ہے, بات ہے کر کے دکھانا ہے ہمیں. یسوع مسیح کی جو ٹیچنگ تھی, خداوند یسوع مسیح نے جو کچھ بھی ٹیچ کیا اس نے وہ کر کے دکھایا پریکٹیکلی.
اسی طرح لکھا ہے کہ لوگ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر خدا باپ کی تمجید کریں. اب جو کچھ بھی ہمارے اندر ہے, جو کچھ بھی خدا کے کلام سے ہم نے سیکھا ہے, ہمیں ضرورت ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے نمونہ بنے, وہ کر کے دکھائے. یسوع مسیح نے اپنی جان قربان کر دی, اس نے اپنا سب کچھ ہمارے لیے دے دیا. ہم جو کہ اس کے فالوور ہیں, ہمارے اندر قربانی کا کتنا جذبہ ہے, ہم کسی کے لیے کیا کر سکتے ہیں, کسی کو کیا دے سکتے ہیں. اٹ از آل اباؤٹ گیونگ سم تھنگ. اس کو کیا دینا ہے. ہمیں خدا نے بہت ساری برکتیں دی ہیں, بڑا بلیس کیا خدا نے ہمیں. خدا نے ہمیں اپنا کلام دیا, اور سب سے بڑھ کر خدا نے اپنا پاک روح دیا ہمیں, جو ہمارے اندر ہے. ہمارے اندر سے خدا کے پاک کلام کی روشنی جو ہے وہ لوگوں تک جاتی ہے. خدا کے کلام کی باتیں جو ہم نے, یسوع مسیح کو لوگ ہم میں دیکھنا چاہتے ہیں. یسوع مسیح نے کہا کہ یو آر دا لائٹ. یسوع مسیح نے کہا کہ آئی ایم دا لائٹ آف دا ورلڈ, اور پھر وہ کہتا ہے کہ یو آر دا لائٹ آف دا ورلڈ. اگر ہمیں خداوند یسوع مسیح نے نور کہا ہے تو ہمیں ویسا نور بننا چاہیے جیسا کہ یسوع مسیح تھا. یسوع مسیح نے جا کر ہر قسم کے لوگوں کی مدد کی. یسوع مسیح ان کے پاس جایا کرتے تھے, بھوکوں کو کھانا کھلایا, بیماروں کو تندرست کیا, مردوں کو زندہ کیا. یہ تمام چیزیں لوگ آج چرچ کی طرف دیکھتے ہیں, یہ چیزیں کہاں ہیں, یہ چیزیں کیوں نہیں ہو رہی. ہم اپنی ذمہ داریوں کو اس طور پر پورا نہیں کر رہے جس طرح سے ہمیں کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں پرزرو کرنا ہے, ہمیں لوگوں کی زندگی میں وہ فلیور, وہ ٹیسٹ لے کے آنا ہے, وہ مزہ لے کے آنا ہے. جیسے ایک بیمار شخص کا مزہ چلا جاتا ہے, کہتے زبان کا ٹیسٹ ہی نہیں ہے, اسی طرح یہ دنیا بیمار ہے. اور پھر جب ہم دوسری لائٹ کی بات کرتے ہیں تو لائٹ کا ایک کام یہ ہوتا ہے کہ تاریکی کو دور کرنا. لائٹ کی ضرورت وہاں ہوتی ہے جہاں پہ تاریکی ہوتی ہے, اور یہ دنیا جو ہے یہ تاریکی میں ڈوبی ہوئی ہے. کیوں؟ گناہ کی وجہ سے. گناہ جو ہے وہ تاریکی لاتا ہے لوگوں کی زندگی میں, لیکن یسوع مسیح جو کہ دنیا کا نور ہے, اس نے ہمیں نور ٹھہرایا. ہمیں کہا کہ تم جاؤ اور دنیا میں جو تاریکی ہے اس کو دور کرو, اور لوگوں کی زندگی میں جو تاریکی ہے, جو ڈارکنس ہے لوگوں کے اندر, اس کو دور کرنے کے لیے جس لائٹ کی ضرورت ہے, یو آر دا لائٹ, آئی ایم دا لائٹ. کیا ہم لوگوں کے لیے روشنی بنتے ہیں؟ کیا ہم ان کو گائیڈ کرتے ہیں اس راہ پر جس پہ خداوند یسوع مسیح نے ہمیں بھیجا ہے؟ میری یہ دعا ہے آج اس کلام کے وسیلے کہ اگر خدا نے ہمیں نور بنایا ہے تو ہمیں لوگوں کی زندگیوں کو منور کرنا ہے. اور اگر ہمیں خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ یو آر دا سالٹ آف دی ورلڈ, تو ہمیں اس دنیا کو پرزرو کرنا ہے گناہ سے, بدی سے, دکھوں سے, تکلیفوں سے, بیماریوں سے. ہم کیا کر رہے ہیں آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے. What is our responsibility؟ اور جو بھی responsibility پادری صاحب نے پچھلے ان دنوں میں ہم نے ڈسکس کی ہیں, as parents, as servants of God, as believers, as followers of Jesus Christ, as disciples of Jesus Christ. پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی رسپانسبلٹیز کا پتہ ہونا چاہیے, جس کے بارے میں ہم بات کر رہے ہیں. اس ہفتے میں ہم نے بات کی ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا ہم ان رسپانسبلٹیز کو فلفل کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. یہ ہمارے لیے آج چیلنج ہے, اور ہمیں دیکھنا یہ ہے اس کلام کی روشنی میں کہ اگر ہم سالٹ ہیں تو ہمیں لوگوں کی زندگی کو بچانا ہے, پرزرو کرنا ہے, اس کے اندر نئی روح ڈالنی ہے, ان کے اندر ان کو سکھانا ہے, بتانا ہے. اور اگر ہم روشنی ہیں تو ہمیں تاریکی کو دور کرنا ہے. خداوند مجھے اور آپ کو اس کلام کے وسیلے بڑی برکت دے. آمین آمین, پریز دی لارڈ. ویسے بہت خوبصورت آپ نے میسج دیا ہے, اور جو یہ انالوجی یا میٹافر جو استعمال کیے گئے ہیں نمک کے اور چراغ کے, روشنی کے, تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت خوبصورت ہیں. ہم تھوڑا سا اس بات پہ اور زیادہ فوکس کریں گے کیونکہ ہمارے پاس ٹائم ہے. ایک چیز ہوتی ہے سمجھے انفلوئنس, اس کو متاثر کرنا. اور جیسے آپ نے فرمایا کہ جو نمک ہے اگر وہ کسی کھانے میں نہ ہو تو اس کا ذائقہ نہیں ہوتا. تو آج جو چرچ کا جو بنیادی جو کام ہے, جیسے کہ پرانے عہد میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے ایک قوم کو چنا جس کو ہم بنی اسرائیل کہتے ہیں, اور جہاں کہیں بھی جاتے تھے وہ انفلوئنس کرتے تھے لوگوں کو, وہ لوگ ان سے متاثر ہوتے تھے. آج جو کلیسیا ہے, جو دو بڑے کام ہیں, ایک تو انفلوئنس کرنا دنیا کو, اور دوسرا جو ہے نرچرنگ جو ہے دنیا کی دیکھ بھال کرنا ہے, اسپرچل نرشمنٹ جو ہے, یہ بڑی ضروری ہے.
اور اسپرچل نرشمنٹ جو ہے میرے خیال میں وہی کر سکتا جو خود اسپرچل ہو. آف کورس. اگر آپ کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے آپ کسی کو کیا دیں گے نا؟ اگر ہمارے پاس خدا کا کلام نہیں ہے تو ہم لوگوں کی نرچنگ نہیں کر سکتے, ہم ان کی پرورش نہیں کر پائیں گے. میرا جو کویشچن ہے وہ آپ کے جو میسج کی روشنی میں ریفلیکشن آپ اس کو کہہ لیں, میسج کا جو لبے لباب ہے اس کی روشنی میں کہ کیا وجہ ہے کہ چرچ جو ہے وہ یہ دو کام جو ہے وہ کرنے میں ناکام ہو رہا ہے اور ہم لوگوں کو انفلوئنس نہیں کر پا رہے, بلکہ ہم دنیا سے انفلوئنس ہو رہے ہیں, ہم دنیا سے متاثر ہو رہے ہیں. اور آپ بھی خدا کے خادم ہیں, آپ نے دیکھا کہ ہم جس ماحول میں رہ رہے ہیں, جس کلچر میں ہم رہ رہے ہیں, کل ہم کلچر کی بات کر رہے تھے, سو وی آر ویری مچ انفلوئنس بائی دا ورلڈلی جو کلچر ہے, جو دنیا کا جو ماحول ہے. بائبل کے ایک اپنا کلچر ہے, تو ہم اس سے انفلوئنس نہیں ہو رہے, ان باتوں سے ہم متاثر نہیں ہوتے جو بائبل مقدس میں لکھی ہیں, ہم دنیا سے متاثر ہو رہے ہیں. اور دوسرا جو میرا کویشچن ہے وہ یہ ہے کہ جو نرچرنگ ہے, جو پرورش کرنا ہے, کلیسیا کا جو کام ہے, بھیڑوں کو خدا نے کہا تھا پترس کو کہ تو ان کی دیکھ بھال کر, تو میرے گلے کو چرا نا, تو ان کی پرورش کر. تو ہم جو شیپرڈ ہیں, میں خدا ان کے خادموں کے حوالے سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ آج انفارچونیٹلی جو خدا کے خادم ہیں وہ اپنے آپ کو تو نرچر کر رہے ہیں, لیکن کیا کلیسیا کی جو نرشمنٹ ہے, جو نرچرنگ ہے, اسپرچل نرچرنگ ہے, وہ ہو پا رہی ہے, نہیں ہو پا رہی, اور کیوں نہیں ہو رہی؟ تو یہ دو میرے جو کویشچن ہیں آپ نے دیے کہ ان پر ذرا روشنی ڈالیے گا کہ ہم جو دنیا سے اتنے انفلوئنس ہو رہے ہیں, ہمارے لیے بعض کا پاسبانوں کے لیے بڑا چیلنج ہوتا ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ چرچ میں یہ ہو رہا ہے, اس میں وہاں پہ پارٹیز ہو رہی ہیں, وہاں پہ یہ ہو رہا ہے, آپ کیوں نہیں کرتے جی؟ دیکھیں جی, میرے ایک کولیگ تھے میری پرانی کلیسیا میں, تو بڑے اچھے تھے, خدا ان سے پیار کرنے والے, چرچ میں بڑا کام کرتے تھے, تو لیکن وہ یہ کہتے تھے جی سب 50-50. میں نے کہا 50-50 کیا مطلب ہے کہ جی دنیا کا بھی وہ سلسلہ رکھیں, سوشلائز بھی کریں اور ساتھ ساتھ کلام. میں نے کہا یار میں سوشلائزیشن کے خلاف نہیں ہوں, آپ آئیں, کھانا کھائیں, مل کے بیٹھیں, بات چیت کریں, ہنسے کھیلیں, لیکن سوشلائز کرنے کا مطلب بےہودگی نہیں ہے کہ اگر آپ سوچیں کہ ٹھیک ہے جی ہم سیٹرڈے نائٹ کو ہم ڈنر ڈانس بھی رکھیں گے اور سنڈے کو چرچ بھی آئیں گے. میں نے کہا جی یہ نہیں ہو سکتا. تو ہم انفلوئنس کیوں نہیں کر پا رہے دنیا کو, اور کیوں دنیا جو ہے ابھی نئے لوگ کیوں نہیں ہمارے چرچ میں آ رہے؟ جیسے کہ ہم نے دیکھا پچھلے دنوں ایمال کی کتاب میں کہ جو کلیسیا تھی, ایک چھوٹی سی کلیسیا تھی, ابتدائی کلیسیا فرسٹ سینچری میں, اور خدا ہر روز ان میں, ہر روز لکھا ہے کہ ہر روز خدا نئے لوگوں کو ان میں شامل کر دیتا ہے. تو پلیز ذرا اس پہ تھوڑی سی, یہ میرا سوال بہت لمبا ہو گیا تمید, تو پلیز ہمارے پاس وقت ہے, آپ ذرا اس پہ تھوڑی سی روشنی ڈالیے دونوں سوالات پہ. پہلا جو آپ کا کوشچن ہے اس کے بارے میں یہ کہوں گا کہ کیوں ہم سکسیسفل نہیں ہیں. جی جو چیز ہے اس کے اندر یہ ہے کہ ہمیں اپنا جائزہ لینے کی ضرورت ہے. اور میں بینگ منسٹر اور خدا کا خادم, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے اندر خود نمک کی کمی ہے, ہمارے اندر اس روشنی کی کمی ہے. وہ نا کہ دیکھنا یہ ہے کہ ہمارے اندر جو روشنی ہے وہ تاریکی تو نہیں ہے کہیں. ہمیں پہلے یہ دیکھنا ہے کہ کیا میں فلی انلائٹن ہو چکا ہوں, کیا مجھ پر یسوع مسیح کا نور چمک چکا ہے, کیا میں نے اس کو دل سے قبول کر لیا ہے, either my life has been changed or not. مجھے یہ دیکھنے کی ضرورت ہے. تو پہلے تو میں یہ جائزہ لینے کی ضرورت ہے کہ کیا میری زندگی جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے اس روشنی سے, اس نمک سے. اور اگر میرے اندر نمک نہیں ہے, جیسے میں نے بھی مارک چیپٹر 9 کی جو ورس 51 میں نے کوٹ کی ہے کہ اپنے میں نمک رکھو. یہ بہت ضروری بات ہے کہ ہمارے اندر نمک ہو. اگر ہمارے اندر نمک نہیں ہوگا تو ہم کسی کو نمکین نہیں کر سکتے, ہم کسی کو اثر نہیں کر سکتے. تو سب سے بڑا جو چیلنج ہے آج چرچ کے لیے ہے, آپ دیکھیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے میں غلط بھی ہوں, 95% جو ہماری کانگریگیشن ہے, they are just nominal Christian, they are not Christian. جو کمٹمنٹ ہے, یسوع مسیح کمٹمنٹ چاہتا ہے, یہ لائف ٹائم کمٹمنٹ ہے کہ اس نے کہا کہ as disciples of Jesus Christ, شاگرد ہونے کے ناطے ہمیں شاگرد. کل میں اس بات کو شیئر کر رہا تھا جب when we are talking about the responsibilities, کہ اس میں دو چیزیں جو ہے ایک کمٹمنٹ ہے اور دوسری سیکریفائز ہے. نہ ہمارا کمٹمنٹ ہے, نہ ہم سیکریفائز کرنے کے لیے تیار ہیں. سیکریفائز کی جب ہم بات کریں, نہ ہم ٹائم کی سیکریفائز دے رہے ہیں, قربان کرنا چاہتے ہیں, نہ ہم اپنے مال و دولت کی قربانی دے رہے ہیں. تو دونوں چیزیں جو ہے نا, کمٹمنٹ
اور سیکریفیشل لو آف گاڈ. یہ جب تک کلیسیا میں نہیں ہوگا اس وقت تک کلیسیا جو ہے وہ دوسروں کو انفلوئنس نہیں کر پائے گی. اور ابتدائی کلیسیا میں قربانی کی بات بھی ہم دیکھتے ہیں, کمٹمنٹ کی بات بھی دیکھتے ہیں کہ کوئی اپنے مال کو اپنا نہیں سمجھتا تھا. تو ہم ان دونوں کی قربانی دینے کے لیے تیار نہیں ہے, نہ ٹائم کی. میں کہتے ہیں ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ہے جی چرچ کے لیے. ہم اپنی اس ذمہ داری کو پورا نہیں کر پا رہے, وقت ہی نہیں دے رہے چرچ کو. اور دوسرا کوشچن ہے جو اس پہ روشنی ڈالی گئی, نرچرنگ پہ. میں پہلے اس کوشچن کو میں کمپلیٹ کر دوں جو بات ابھی آپ نے کی ہے کہ آپ دیکھیں ہمارے سامنے بڑی خوبصورت اگزامپل ہے. جی جی. ایک قوم جہاں آج ہم انگلینڈ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں یا یورپین یا امریکنز, آپ یہ ان کی کمٹمنٹ کی اور سیکریفائس کی بات دیکھیں کہ انہوں نے اپنی یہاں کی آرام دہ زندگیاں چھوڑی. بہت سارے مشنریوں کو آپ جانتے ہیں جنہوں نے جا کر اپنی زندگی وقف کر دی, ان کو بھیجا اب تم چلے جاؤ واپس, یہاں سے آ کے پھر واپس چلے گئے. دیٹ واز دا کمٹمنٹ. ٹھیک ہے, اور پھر ان کے پاس یہاں پہ کس چیز کی کمی تھی؟ انہوں نے اپنا روپیہ پیسہ سارا کچھ مشن کے لیے دے دیا. آج ہمیں ضرورت ہے کہ اگر ہم واقعی سچے دل سے, اگر ہم حقیقت میں خداوند یسوع مسیح کو فالو کرنا چاہتے ہیں اور جو یسوع مسیح نے ہمیں حکم دیا, ذمہ داری دی ہے ٹو بی دا سالٹ اینڈ لائٹ آف دا ورلڈ, تو اس کے لیے جو سیکریفائس اور جو کمٹمنٹ ہے اس کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ پہلے ہم اپنے آپ کو پیش کریں کہ میں کیا کر سکتا ہوں. وی آل آر گفٹڈ پیپل. جتنے بھی یسوع مسیح کے فالوور ہیں سب کو خدا نے گفٹ دیے ہیں, چاہے وہ گفٹ جو ہے وہ آپ ٹیچنگ کا ہے, وہ سرونگ کا ہے, وہ منی کا ہے. جو بھی گفٹ آپ کے پاس ہے وہ آپ نے لے کر آنا ہے, وہ آپ نے آفر کرنا ہے. واٹ یو آر آفرنگ, پہلے تو یہ دیکھیں نا, خالی آ کر 5-10 پاؤنڈ چندہ ڈال کے چلے جانا, دیٹس ناٹ انف. بہت زیادہ دس دیتا ہے بھائی صاحب جی, میں چندہ بہت زیادہ دس دیتا ہے جی. میں مثال دے رہا ہوں میں. تو آپ یہ دیکھیں کہ کیا ہم اس سلسلے میں کیا ہماری کیا کمٹمنٹ ہے اور کیا ہم کر رہے ہیں. صحیح بات ہے کہ کیوں ہم سکسیسفل نہیں ہیں, کیونکہ وی آر ناٹ کمیٹڈ. اب دوسرا جو نرچرنگ کے حوالے سے, جی نرچرنگ کے حوالے سے بتائیے گا. اب ہمیں ایز سرونٹس آف گاڈ, ایز پاسٹر, ہمیں یہ ضرورت ہے کہ آپ کو میں بتاؤں اپنی, میں ایک مثال دیتا ہوں میں کہ یہ کووڈ کے بعد جو ہم نے ابھی جو لینڈ سے ہم نے ایک لینڈ گروپ شروع کیا, ہم نے بائبل اسٹڈی گروپ شروع کیا, اور اس پہ ہمارا جو پہلے جو تھیم تھا وہ پریئر کے حوالے سے, اور ہم ایسٹر سے پہلے اس کو ختم نہیں کر سکے تو لاسٹ نائٹ ہم نے اس کا کنکلوژن رکھا تھا, کنکلوڈنگ ہم نے سیشن رکھا تھا, اور لوگوں نے اتنا اس کو اپریشیٹ کیا. بڑی دیر کے بعد ہم نے یہ شروع کیا ہے, تو ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ جیسا ابھی آپ نے کوٹ کیا تھا ایکٹس چیپٹر 2 کہ ہر روز وہ ملا کرتے تھے, ہر روز خدا کے کلام کو سیکھا کرتے تھے. ہم سمجھتے ہیں کہ شاید ہفتے میں ایک دفعہ آ جاتے ہیں 15-20 منٹ کا سرمن سن کے تو ہماری جو روحانی جو بھوک ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. نہیں, آپ کے لیے یہ روحانی خوراک ہے, اس کو ہر روز کھانا ہے. آپ جو نورشمنٹ کی بات کر رہے ہیں, اسپرچل نورشمنٹ کی بات کر رہے ہیں کہ ہمیں خود اپنے آپ کو ہیلدی بنانا ہے اور ہمیں اپنی کلیسیاں کو ہیلدی بنانا ہے. پاسٹرز بینگ پاسٹر ہماری رسپانسبلٹی کہ پہلے ہم یہ دیکھیں کہ کیا ہم اپنی اس طور سے نورشمنٹ کر رہے ہیں, تربیت اپنی کر رہے ہیں, خود سیکھ رہے ہیں تاکہ ہم دوسروں کو سکھا سکیں. اور پھر ہماری کلیسیوں میں نے یہ مثال آپ کے سامنے رکھی ہے کہ لوگ پیپل آر ہنگری, لیکن ہمیں آرگنائز کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں دیکھنا ہے کس طرح سے ہم لوگوں کو خدا کے کلام کے نزدیک لا سکتے ہیں, ان کو خدا کے کلام سے مستفید کر سکتے ہیں, ان کو بھر سکتے ہیں, اور تاکہ وہ پھر جو کام ہم اکیلا, میں پورا جو میرے 2 پیرشز ہیں اس میں 15-20 ہزار لوگ رہتے ہیں, میں سب تک نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ میرے ساتھ لوگ کھڑے نہیں ہوں گے. اور ہمارا جانا, ڈور نوکنگ, لوگوں کو ملنا, جا کر ان کو بتانا, ان کو انوائٹ کرنا, ان کو بلانا, چاہے وہ ٹیلی فون پہ کریں, آپ جس طرح سے بھی آپ, جیسے ابھی یہ منسٹری ہے, ہمیں لوگوں کو انکریج کرنا ہے, ہمیں لوگوں کو بلانا ہے اور ان کو تیار کرنا ہے اس مشن کے لیے. ان کی کمٹمنٹ تبھی ہوگی. انہوں نے کبھی سیریس نہیں لیا, ہم نے سیریسلی اس کو نہیں لیا. یہ ہمارا پرابلم ہے. ہمیں دیکھنا ہے کہ how serious we are about our responsibilities and our commitment to the Lord and to the church and to the world. سب سے بڑا جو مشن ہے, وہ کام جو یسوع مسیح نے دیا ہے کہ جاؤ تمام قوموں کو جا کر شاگرد بناؤ. کہاں تک ہم کر رہے ہیں, کہاں تک ہم اس کے بارے میں سیریس ہیں؟ اور یہ صرف میرا اور پادری صاحب کا کام نہیں ہے, یہ ہم سب کا کام ہے. We all are called to be the disciples and we are all called to go out as disciples of Jesus Christ and fulfill our responsibilities.
बहुत खूबसूरत बात है भाई साहब, जो भी आपने आखिरी बात जो की है ना, मैं उस पर थोड़ा सा ज्यादा एम्फसिस करना चाहता हूँ, जोर देना चाहता हूँ कि अनफॉर्चुनेटली हम जो ना ट्रेडिशनल जो क्रिश्चियन है, पाकिस्तान में भी, इंडिया का तो खैर मुझे इतना नॉलेज नहीं है, हम जो ट्रेडिशन है, रवायात हैं, उन पर बहुत ज्यादा जोर देते हैं कि अच्छा जी बैप्टिज्म जैसे है, पौलुस कहते हैं खुदा ने मुझे बपतिस्मा देने के लिए नहीं भेजा, बल्कि इंजील की मुनादी करने के लिए, गवाही देने के लिए। वो इसके खिलाफ नहीं है, ना मैं इसके खिलाफ हूँ ना आप हैं। बैप्टिज्म जो है दैट्स आउटवर्ड एक्सप्रेशन इनवर्ड फेथ, लेकिन निजात जो है खुदा की सलीब में है, उसकी उसके खून में है। तो जो मैं समझता हूँ कि अभी जो जरूरत है वो डिसाइपलशिप की है, शागिर्दियत की। और खुदा यीशु मसीह ने जो शाद आजम है उनका, मत्ती का इंजीली में उसका 28 बाब, खुदा ने बड़ी खूबसूरत बात कही कि तुम जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको तालीम दो। अब इन दोनों चीजों का बहनों भाई बहुत ज्यादा फुकदान है। ना तो हम तालीम दे रहे हैं लोगों को, ना हम उनको शागिर्द बना रहे हैं। हम उनको मेंबर बना रहे हैं जरूर, हाँ जी ये मेरा मेंबर है, और बड़े फख्र हम महसूस करते हैं जी मेरी बहुत बड़ी कलीसिया जी, इतने मेंबर हैं मेरे। लेकिन क्या उनको हम तालीम दे रहे हैं? मेरे एक बड़े अच्छे दोस्त कोरियन पास्टर, उन्होंने कहा कि जी मैं लोगों को ज्यादा नहीं लेना चाहता अपनी कलीसिया में, क्योंकि मैं आंसरेबल हूं उनके लिए। जी कहते हैं कि जितनी मेरी कलीसिया में लोग आएंगे, जितनी भीड़ आएंगी, मैंने उनको फीड भी करना है। ऑफ तो हम कोर्स बड़ा प्राउड फील करते हैं जी, वो भाई मेरे जी फलां इतने मेरे मेंबर है चर्च के, इतने मेरी कलीसिया फैली हुई है। लेकिन क्या हम उनको नरिश कर पा रहे हैं? वो तो ऐसी है ना कि अगर किसी के घर में बच्चे बहुत ज्यादा हों, वो मैं गुजरांवाला में था, रावल कंटोनमेंट में, तो वहां पर लार्ज फैमिली, और कई दफा तो एक बच्चा आ गया खाना खा गया, और वो दूसरा तो कहते माँ तू अभी खाओ, माँ मैं नहीं खाता, दूसरे ने, तो वो भूल जाते थे बच्चों का। जी और पैदा कर देना सिर्फ काफी नहीं है, जनरेट मत करें बच्चों को, सिर्फ जी उनको उनकी परवरिश भी करें। आप कलीसिया को अगर जनरेट कर रहे हैं कि जी फलां जगह भी कलीसिया, फलां जगह भी कलीसिया है। अभी मैं पिछले पैसे मैं खुदा की शुक्रगुजारी के साथ ये बात कर रहा हूँ कि मैंने भी, आपको पता है, लास्ट सैटरडे में गया हुआ था, वेल्स गया था। वहां पर किसी घर की जो हाउस वार्मिंग की जो इबादत थी, और उसके बाद ये था कि मैंने लुटन जाना था। तो मुझे लुटन की कलीसिया ने कहा कि भाई साहब आपके लिए बहुत ज्यादा ये सफर हो जाएगा कि आप यहाँ से ट्रेवल करके जाएंगे, वेल्स जाएंगे, फिर वहां से आप आएंगे और लुटन में, तो दैट विल बी टू मच। तो उन्होंने मुझे ओपन ऑप्शन दिया, भाई साहब ना आए, आप कोई बात नहीं है, आप छोड़ दें, क्विट कर दें सैटरडे। मैंने कहा नहीं, वो भी जरूरी है, ये भी जरूरी है। और फिर देखिए मेरे जो एल्डर साहबान है, खुदा उनको बरकत दे, एल्डर वकील साहब ने कहा नहीं भाई साहब मैं आपको एस्कॉर्ट करूंगा, मैं आपको लेके जाऊंगा। और उन्होंने क्या किया कि वहां पे होटल में मेरा इंतजाम भी किया वेल्स में। हमने वहां पर वो इबादत भी करवाई। उसके बाद 4 आवर्स की जर्नी वेल्स से हम लुटन गए, और वहां पर बड़ी अच्छी इबादत हुई सैटरडे को। तो देयर आर वेज एंड मीन्स। अगर गॉड इज ओनली लुकिंग योर अवेलेबिलिटी एंड ही इज गिविंग यू एबिलिटी एंड रिसोर्सेज, आप करके तो देखिए, लोग आपके साथ खड़े होंगे, जी लोग आपकी मदद करेंगे। ये काम हमने शुरू किया, खुदा के खादम आपके सामने है, ये मेरे साथ हैं पाकिस्तान से, कनाडा से। लोग चाहते हैं कि आप काम करें। अभी देखें एक लार्ज ग्रुप है जो भी इस वक्त जिन्होंने हमें ज्वाइन किया हुआ है थ्रू आउट द वर्ल्ड। तो आप काम करके दिखाएं, लोग आपके साथ खड़े होंगे, लोग आपकी मदद करेंगे। लोग कहते हैं पैसा 5 साल हो गया आप चैनल को कैसे रन कर रहे हैं, आपने कभी चैनल पे आके पैसे नहीं मांगे। भैया मैं आपको बताना चाहता हूँ कि लोग जानते हैं, जी जब आपको लोग काम देखते हैं ना, तो लोग आपकी मदद भी करते हैं। ऑफ तो कोर्स डोंट सर्व विद बैगर मेंटेलिटी। मैं, हमारा जो चर्च है, दे आर ऑल सपोर्टेड दिस मिनिस्ट्री। हमने कभी किसी गोरों के सामने जाके हाथ नहीं फैलाए। लोग जो है वो खुद चर्च को रन कर रहे हैं। तो आप काम तो करें, नरिश तो करें बच्चों को। आप अगर उनकी तरबियत करेंगे, उनको सिखाएंगे, उनको पढ़ाएंगे, द चिल्ड्रन दे विल स्टैंड विद यू। लेकिन अगर आप घर में बच्चों के लिए खुराक ही नहीं ला रहे, बच्चे देख रहे हैं जी घर में कुछ भी नहीं है खाने को, बीवी देख रही है कुछ भी नहीं है, तो आप मेहनत करें, तो खुदावन आपको बरकत देगा। तो बात बड़ी लंबी हो रही है, तो पास्टर मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप दुआ करें। ये तुम्हारे जो कंसर्न है, बोझ है, ट्राई टू मेक डिसाइपल्स, शागिर्द बनाए जी लोग। बिल्कुल और खुदा इस्मत ने शागिर्द बनाए थे। उन्होंने कोई अपनी बादशाह को कायम करने को सिटीजनशिप नहीं दी थी कि लो जी मेरे से सिटीजनशिप ले लो। उसने कहा मेरी बादशाह इस दुनिया की नहीं है, मेरी आसमानी बादशाह है। तो ट्राई टू बी अ डिसाइपल। आप खुद भी शागिर्द बने, सीखने की कोशिश करें, मास्टर ना बने सारे। ये बिल्कुल मास्टर बड़े बन रहे हैं ना, बात ये बड़ी मुश्किल है। उस्ताद बहुत सारे बनना चाहते हैं, सीखते नहीं है। वो मैं तो उनको कहता हूँ जैसे नहीं भाई साहब वो शेवर चूजे होते हैं, पता नहीं एक कहते हैं कि 1 मिनट में कितने शेवर चूजे पैदा होते हैं, मशीनी चूजे जो है। तो पढ़ना नहीं है, मेहनत नहीं करनी,
تھیالوجی کی تعلیم حاصل نہیں کر. کہتے نہیں خداوند کے شاگرد کون سے، انہوں نے تھیالوجی پڑھی ہوئی تھی جی. ارے بھائی وہ 3.5 سال خداوند کے ساتھ رہے تھے. بے شک بے اور شک. ہر یہودی بچہ جو تھا اس کو یہ لازم تھا کہ وہ سینیگوگ میں جائے تعلیم پائے. پتہ ہوتا نہیں ہے. وہ کہتے نہیں بازی ہم پادری بن گئے ہیں. میں تو مطلب یہ کہتا ہوں کہ یار آپ تو ڈائریکٹ ڈاکٹر ہی بنے ہوئے ہیں. تو بڑا بڑا خطرہ ہے. پلیز، نیم حکیم خطرہ ہے جان، نیم ملا خطرہ ہے مان. تو شاگرد خود بھی بنے، خود بھی سیکھیں. ہم ابھی تک جو اگر بات سمجھ نہیں آتی ہم اپنے استادوں سے پوچھتے ہیں. دیر آر اسپرچل مینٹور، ہمارے اسپرچل مینٹور ہیں جن سے ہم بات کرتے ہیں. میں خدا ان کا شکر ادا کرتا ہوں بھائی صاحب کے لیے کہ 2003 سے وہ میرے ساتھ ہیں. ہم دونوں بھائی ایک سیکھتے ہیں، بات کرتے ہیں. ابھی آپ یہ مت سوچیں کہ جیسے ہم آ کے بیٹھ گئے بس ایسے ہی صبح سویرے. ہم اس کو ریفلیکشن پہلے ڈسکس کرتے ہیں. بھائی اقبال کل ہم نے کافی ٹائم بسر کیا، ہم نے اس پہ ڈسکس کیا، اور اس کے بعد بھی ہم ریفلیکشن جو ہوتا ہے اس پہ ہم جو کرتے ہیں، بات کرتے ہیں. تو بھیا پلیز اس کو لائٹلی نہ لیں. یہ بڑی ذمہ داری کا کام ہے. آپ لوگوں کی روحوں سے کھیل رہے ہیں. تو یہ جو ہے نا جی شیور پادری نہ بنے کہ جی بس گئے پیسے دیے ڈگری لے لی لو جی میں پادری بن گیا ہوں. کوئی آپ کو روک نہیں سکتا. وہ پاکستان میں ہوتا ہے نہیں، فالگیر جو ہوتے ہیں، طوطے کے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو پروفیسر کہتے ہیں، ہے نا. تو وہ پروفیسر نجومی فلاں فلاں. تو منع نہیں کر سکتا. آپ جو مرضی اپنے آپ کو کہیں، کوئی منع نہیں کرے گا. آپ ڈاکٹر کہیں، پروفیسر کہیں، جو مرضی کہیں، بشپ بن جائے گا. لیکن اگر آپ کو پتہ ہی نہیں ہے کہ آپ کی رسپانسبلٹی کیا ہے، آپ بھیڑوں کو، اور اینڈ آف دا ڈے وہ لکھا ہے کہ استاد جو زیادہ مار کھائیں گے. آف کورس یہ بھی یاد رکھیں کہ جتنا آپ کو اس کے آنسریبل بھی آپ نہیں ہے. وہ اسٹوڈ والی مثال جو رسپانسبلٹی کی، وہ یاد رکھیں کہ جو پھر نہ کریں گے، آپ جنریٹ نہیں کریں گے اس سے کچھ بھی، تو پھر آپ آنسریبل بھی ہوں گے. مار بھی پڑے گی. اس کو ڈال دو اس میں جہاں پر رونا دان پیسنا ہوگا. تو اس لیے آپ میں سے زیادہ استاد نہ بنے. استاد زیادہ مار کھائیں گے. بھائی پلیز دعا کریں اور مجھے زیادہ ایموشنل نہ کریں. دعا کیجیے پلیز. آئیے دعا مانگیں. ہمارے نہایت ہی مہربان زندہ جلالی آسمانی باپ، ہم دل کی گہرائی سے تیرا شکر کرتے ہیں، تیری تعریف کرتے ہیں، تیری اس محبت کے لیے، اس پیار کے لیے جو تو نے اس طور سے اس دنیا سے دکھایا کہ تو نے اپنا پیارا بیٹا ہماری خاطر دے دیا. اب باپ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم تیرے بیٹے کی قربانی کے وسیلے، اس کے جان دینے کے وسیلے، اس کے موت اور قبر پر فتح پانے کے ذریعے آج ہم تیرے گھر کے لوگ ہیں. ہم تیرے بیٹے اور بیٹیاں ہیں. اور خداوند تو نے ہمیں ایک بہت بڑا مشن دیا ہے، ایک ذمہ داری دی ہے جسے تیرے بیٹے نے شروع کیا. اور آج خداوند تو نے چرچ کو یہ مشن دیا ہے کہ ہم جا کر ان کھوئے ہوں کو ڈھونڈیں اور ان کو تیرے بیٹے یسوع کے پاس لے کے آئیں تاکہ وہ ان کو نجات دے، مخلصی دے، رہائی دے. تو اے باپ ہم تیری منت کرتے ہیں. آج جیسا تیرے کلام میں سے ہم نے سیکھا کہ یہ تو نے ہمیں بڑا آنر دیا ہے کہ we are the light of the world, we are the salt of the world. اور ہماری دعا ہے کہ ہمارے اندر یہ سالٹ ہو، ہمارے اندر یہ لائٹ ہو. ہمیں اس روشنی سے بھر، ہمیں اس نمک سے بھر، ہمارے اندر نمک ہو تاکہ ہم ایک دوسرے سے پیار محبت سے رہیں، میل ملاپ سے رہیں، ایک دوسرے کی عزت کریں، ایک دوسرے سے پیار کریں، اور تیرے اس بڑے بھاری کام کو جو تو نے ہمیں دیا ہے اس کو پورا کریں. ہم جائیں اور لوگوں کو شاگرد بنائیں. خدا ہماری دعا ہے کہ ہمیں اپنے کلام سے بھر تاکہ ہم وہ کلام دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکیں. آج تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیرے خادم کے لیے، آپ ہمارے استاد پادری نوبل کے لیے خداوند، جن کو تو گائیڈ کرتا ہے اپنے پاک روح کے ذریعے سے. خداوند تو ان کو ایسے مضامین دیتا ہے خداوند تو تاکہ وہ خداوند ہماری اس راہ پر تربیت کرے جس پر ہمیں جانا ہے، جس راہ پہ ہمیں چلنے کی ضرورت ہے، جس راہ پہ چل کر ہم تیری مرضی کو پورا کر سکیں. بائبل ٹی وی گلوبل کی ساری خدمت کے لیے تیرا شکر کرتا ہوں خداوند. اسی طرح میں اپنے سارے بہن بھائیوں کے لیے جو اس خداوند بڑے مشن سے جڑے ہوئے ہیں خداوند خدا، ان کی یہاں موجودگی اس مشن کی کامیابی ہے خداوند خدا. یہ چینل یا پادری صاحب یا کوئی بھی خادم، ہم جو یہاں آتے ہیں ہم کچھ نہیں کر سکتے جب تک ہمارے یہ بہن بھائی ہمیں سپورٹ نہ کرے خداوند. ان کی انکریجمنٹ ہمارے لیے بڑی میننگ فل ہے خداوند. میں ان سب کے لیے تیری ڈھیروں برکتیں چاہتا ہوں خداوند خدا. میری دعا ہے خداوند خدا کہ ہم اسی طرح آپس میں مل کر اس خداوند مشن کو پورا کرنے والے ہوں.
میں دعا مانگتا ہوں آج خاص طور پر ان تمام بہن بھائیوں کے لیے جو کسی بھی طرح سے آج دکھ اٹھا رہے ہیں خداوند. ہم اپنے ذہن میں ان تمام اپنے بہن بھائیوں کے نام لاتے ہیں جو بیمار ہیں خداوند, جو مصیبت زدہ ہیں, ان پر رحم کر. ہماری دعا ہے خداوند خدا کہ تو ہمیں اس کام کو کرنے میں ہماری بڑی مدد کر. آج کی ہماری یہ عبادت تیرے حضور بخور کی مانند پسند ہے. اس دعا کو مانگ لیتے ہیں تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام کا واسطہ دے, آمین. آج ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے, تیرا نام پاک مانا جائے, تیری بادشاہی آئے, تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر. زمین پر ہمارے روز روٹی آج ہم بخش دیں, اپنے قصوروं کو معاف کرتے ہیں تمہارے قصور معاف کر. میں آزمائش میں نہ پڑے بلکہ برائی سے بچا, کیونکہ بادشاہی خداوند اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے. خداوند آپ کے بدن, جان اور روح کی حفاظت کرے. آپ کا بلانے والا سچا ویسے کرے گا. اور اب ہر اسی کا فضل, خدا باپ کی محبت, پاک روح کی رفاقت و شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. تھینک یو بھائی صاحب جی, خداوند آپ کو بڑی برکت دے. بہت سارے جو دوست بعد میں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے, میں ان کے لیے شکرگزار ہوں. ہمارے ساتھ ہمارے پیارے بھائی دوست شوق شوری صاحب, خدا انہوں نے برکت دے. وہ اچھا بڑا انہوں نے میسج کیا جی, بیوٹیفل چیلنجنگ میسج. گاڈ بلیس یو آل. تھینک یو بھائی جی, خدا آپ کو برکت دے. سمن دیدی ہماری پیاری بہن, ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. رشیدہ جان آج پہلی دفعہ ہمارے ساتھ انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. گاڈ بلیس یو. یہ راستہ جان ہے سلاؤ سے. اچھا اچھا, تھینک یو. راستہ جان خدا انہیں بڑی برکت دے. اور ہماری جو یہ بہنیں جو خدا ان سے پیار کرتے ہیں, نائلہ طارق ہے ہمارے ساتھ, ہم انہیں بھی ویلکم کہتے ہیں. اور ولبر جان صاحب ہیں جی, گجرانوالا سے, بڑے ہی میرے پرانے دوست اور خدا ان سے پیار کرنے والے. جب انہیں موقع ملتا ہے یہ ہمیں جوائن کرتے ہیں. ہماری پیاری بہن سریہ ونسن ہمارے ساتھ ہے, خدا انہیں برکت دے. اور یہ ہمارے ریگولر جو کنٹریبیوٹر ہیں, ہم ان کے لیے خدا ان کا شکر ادا کرتے ہیں. آپ خود بھی اس پروگرام کو دیکھا کریں, اپنے دوستوں کو بتائیں. تو منڈے تک لیے ہمیں اجازت دیں, لیکن 2 پروگرام جو ہیں وہ ضرور آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا. کل سیٹرڈے کو 3:30 بجے لوٹن میں سینٹ جان میتھوڈسٹ چرچ میں یہ بات ہوگی, جو ہماری کلیسا کا حصہ ہے. اگر آپ اس ایریا میں ہیں, آپ ضرور آئیں اور اس مشن کو, اس کام کو آپ سپورٹ کریں. اور اس کے بعد سنڈے کو 2 عبادات, صبح 10:30 بجے انگلش میں اور 2 بجے اردو ہندی میں عبادت ہوتی ہے ویسٹرن ایشین یونائٹڈ فرام چرچ میں. بس اب آپ جلدی سے اپنے چرچ کے بارے میں پلیز بتا دیں, تاکہ لوگ جو ہیں جو اس ایریا میں ہیں, والسل کے ایریا میں, برمنگھم میں, اگر وہ آپ سے ملنا چاہیں, بعد میں آنا چاہیں, تو ضرور وہ اس میں شامل ہوں. جی پلیز. تھینک یو بھائی صاحب. بہت سارے لوگ جانتے ہیں, جو نہیں جانتے میں بتانا چاہتا ہوں کہ میرا تعلق مڈ لینڈس برمنگھم میں, ٹاؤن ہے والسول. یہاں پہ 2 کانگریگیشن ہیں میرے پاس. اینگلیکن چرچ ہے, چرچ آف انگلینڈ, اور پہلی جو عبادت ہوتی ہے وہ صبح 9:30 بجے ہوتی ہے اول سینٹس چرچ ڈالسٹن میں, اور دوسری عبادت جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 11 بجے ہوتی ہے اول سینٹس چرچ موکسلی میں. اور ہماری جو اردو سروس ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 3 PM لاسٹ سنڈے آف دا منتھ. سو یہ عبادت کا پریز دی لارڈ. تھینک یو جی, خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. انجوائے یور ڈے اینڈ گاڈ بلیس یو آل. خوش رہیں اور خوش رکھیں. بھائی صاحب تھینک یو سو مچ ونس اگین. گاڈ بلیس یو. تھینک یو جی, بائے. تھینک یو.